أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك
سوا نہیں پکارتے مگر عورتوں کو اور نہیں پکارتے مگر شیطان سرکش کو جس پر لعنت کی اللہ نے اور کہا شیطان نے کہ میں البتہ لوں گا تیرے بندے سے حصہ مقرر اور ان کو بہکاؤں گا ان کو امیدیں دلاؤں گا اور ان کو سکھلاؤں گا کہ چیریں جانوروں کے کان اور ان کو سکھلاؤں گا کہ بدلے صورتیں بنائی ہوئی اللہ کی اور جو کوئی بناوے شیطان کو دوست اللہ کو چھوڑ کر تو وہ بڑا صریح نقصان میں ان کو وعدہ دیتا ہے اور ان کو امیدیں دلاتا ہے اور جو کچھ وعدہ دیتا ہے ان کو شیطان سو سب فریب ہے ایسوں کا ٹھکانہ ہے دوزخ اور نہ پائیں گے وہاں سے کہیں بھاگنے کی جگہ اور جو لوگ ایمان لائے اور عمل کیے اچھے ہیں ان کو ہم داخل کریں گے باہوں میں کہ جن کے نیچے بہتی ہیں نہریں رہا کریں ان میں ہمیشہ وعدہ ہے اللہ کا سچا اور اللہ سے سچا کون سورہ نساء کی آیات میں ایک اہم ترین موضوع اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے اور وہ ہے شرک کی گندگی اور شرک کا نقصان شرک کیا چیز ہے سب سے پہلے اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے شرک کا سمپل ڈیفینیشن ہے اللہ کی ذات و صفات میں کسی کو شریک کرنا ایک تو ہے اللہ کی ذات اللہ ایک ہے تو بس وہ ایک ہی ہے اور اس کی جو صفات ہیں وہ خالق ہے وہ مالک ہے وہ مختار ہے وہ قہار ہے وہ جبار ہے وہ رحمان ہے وہ رحیم ہے اور جتنی اس کی صفاتی نام ہیں اس میں بھی کوئی اس کا شریک نہیں ہو سکتا نہ اس کی ذات میں کوئی اس کا شریک ہوگا نہ اس کی کوئی صفات میں کوئی شریک ہوگا ذات کے لیے آپ آج کل جو عام لفظ استعمال ہوتا ہے اس کی پرسنالٹی انسان کی جیسے پرسنالٹی ہے تو اللہ کی بھی اپنی ایک ذات ہے اس کی ایک پرسنالٹی ہے یہ اور بات ہے کہ اس کی پرسنالٹی کا کوئی سٹرکچر کوئی امیج آپ تصور میں بھی نہیں لا سکتے کیونکہ کسی نے اس کو دیکھا ہی نہیں کیا اس کا کوئی چہرہ ہوتا ہے کیا اس کے ہاتھ پیر ہوتے ہیں کیا اس کا
کوئی جسم ہے جیسے دوسرے مخلوقات کا ہوتا ہے ایسا کچھ بھی نہیں اللہ کیا ہے اللہ نور السماوات والارض اب سورۃ نور میں پورے نور کی جو کیفیات ہیں اس کا بیان اللہ تعالیٰ نے تفصیل سے کیا ہے تو اس کی مثال ایک نور کسی ہے وہ ایک چراغ ہے جو جلا دیا گیا ہے اس میں ایسا تیل ہے جو بہت زیادہ روشنی دیتا ہے پھر اس چراغ کو ایک موتی کے اندر رکھ دیا گیا ہے اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک چراغ کی روشنی ایک موتی کی روشنی روشنی پر روشنی نور علی نور تو یہ مثال ہے اس کے علاوہ بھی کہیں جگہ پر اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو سمجھانے کے لیے کہیں پر اللہ کے چہرے کا ذکر کیا ہے لوجہ اللہ اللہ کے چہرے کی خاطر جو کوئی اللہ کا چہرہ چاہتا ہے کیا انسانوں کے چہرے کی چہرہ طرح کوئی اللہ کا چہرہ بھی ہے کہیں پر اللہ تعالیٰ نے پنڈلی کی مثال دی یہ جو گھٹنے اور ٹخنے کے بیچ کا جو گوشت ہوتا ہے اس کو پنڈلی کہتے ہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی ایک تجلی ہوگی جس کو سانپ کی تجلی کہتے ہیں اللہ کی پنڈلی کی طرح سے ایک تجلی ہوگی جس کے بعد سارے اہل ایمان اللہ کے آگے سجدے میں گر جائیں گے سوائے ان لوگوں کے جن کی پیٹ کو اللہ سجدہ کرنے سے روک دے گا اور ان کی پیٹ تختے کی طرح کھڑی ہو جائے گی وہ جھکنا چاہیں گے نہیں جھک پائیں گے کیونکہ جب دنیا میں ان کو سجدہ کرنے کا حکم دیا جاتا تھا تو وہ سجدہ نہیں کرتے تھے تو آخرت میں ان کو سجدے سے محروم کر دیا جائے وہ سانپ کی تجلی ہوگی اور سانپ پنڈلی کو کہتے ہیں کہیں پر اللہ نے پنڈلی کی مثال دی کہیں پر اللہ تعالیٰ نے ہاتھ کی بھی مثال دی ید اللہ فوق ایدیہم ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ تھا مگر یہ سب مثالی باتیں ہیں انسان کو سمجھانے کی اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کسی نقشے سے کسی امیج سے کسی سٹرکچر سے کسی چہرے سے کسی بلڈلی سے کسی ہاتھ سے برا ہوئی برا انسان کو چونکہ سمجھانا مقصود ہے اور انسان کے سامنے چہرے کا تصور ہوتا ہے ہاتھ کا ہوتا ہے بلڈلی کا ہوتا ہے تو اس سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو سمجھایا ہے بعض چیزوں کی فضیلت کے اعتبار سے لیکن حقیقت میں ایسا کتاب کیسی ہے وہ نور علی نور تو یہ اس کی ذات کا مختصر تعارف پھر یہ ہے کہ اللہ اکیلا ہے نہ اس نے کسی کو جنا ہے نہ کسی نے اس کو جنا ہے نہ اس کو کوئی باپ ہے نہ اس کو کوئی بیٹا ہے نہ اس کی کوئی بیوی بچے ہیں یہ فیملی ممبرز جو ہوتے ہیں بیوی بچے باپ بیٹا یا بیٹا باپ تو یہ ہم سر آپس میں ہم پندرہ لوگ ہوتے ہیں آج کوئی باپ ہے اس کا بیٹا ہو گیا تو چند برسوں کے بعد بیٹا باپ کے برابر ہو جاتا باپ بوڑھا ہو جاتا ہے باپ کمزور پڑ گیا بیٹا طاقتور ہو گیا پھر اس کے بعد کو باپ مر جاتا ہے تو باپ کی جگہ بیٹا لے لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے لیے یہ سارے تصورات ناممکن ہیں اس لیے نہ وہ باپ ہے نہ وہ بیٹا ہے نہ وہ پہلے اس کا وجود نہیں تھا ایسی کوئی بات نہیں ہے نہ آگے چل کے کوئی اس کا وجود ختم ہوگا ایسی بھی کوئی بات نہیں وہ ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا خود ہی سے ہے خود ہی سے رہے گا اس کو کسی نے پیدا نہیں کیا ہے وہ سب کو پیدا کرتا ہے پیدا کرنے کا مطلب جننا نہیں ہے بلکہ تخلیق کرتا ہے وہ خالق ہے ہر شے اس کی بنائی ہوئی ہے اس کو کسی نے نہیں بنایا یہ اس کی ذات کا صحیح اندازہ لگانے کے لیے چند باتیں تو جتنے غیر اللہ کو لوگ خدا مانتے ہیں کیا ان میں خدا کی ایسی کوئی کوالٹیز پائی جاتی ہیں جیسی کوالٹیز خدا تعالیٰ کی ہیں اللہ تعالیٰ کی ہیں نہیں ذرا بھی نہیں کوئی کمپیریزن ہی نہیں اس لیے کہتے ہیں کوئی ہو اس کا ہمسر نہیں ہے وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ کوئی ایک بھی اس کے برابر کا نہیں ہے کفو کہتے ہیں برابر برابر ہم پلہ اس کا کوئی ہم پلہ ہوئی نہیں سکتا اس کو اونگ نہیں اس کو نیند نہیں اس کو موت نہیں تو پھر کوئی اللہ کے برابر کیسے ہو سکتا
اس لیے ذات کے اعتبار سے بھی کوئی اللہ کے برابر نہیں ہو سکتا، صفات کے اعتبار سے بھی کوئی اللہ کے برابر نہیں ہو سکتا. جب کوئی اللہ کے برابر ہو ہی نہیں سکتا ہے تو عبادت بھی اسی کی ہوگی، اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں ہو سکتی. مگر دنیا میں ایسے واقعات ہر زمانے میں ہوتے رہے ہیں کہ لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنا معبود بنا لیا، اپنا خدا بنا لیا، یا خدا کو مانتے ہوئے بھی کہ خدا تو ایک ہے مگر دوسرے فلا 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 ایکس وائی زیڈ بھی خدا کی خدائی میں کچھ نہ کچھ اختیار رکھتے ہیں. ایسا تھا سب کو بناتا تو اللہ ہی ہے، دیتا اللہ ہی ہے، لیکن اللہ سے لے کے فنا صاحب دوسروں کو دیتے ہیں. ایسے ہی سمجھاتے نا لوگ. ایک صاحب ایک تقریر میں جلیبی کی مثال دی، جلیبیاں مٹھائیاں لڈوا خود بانٹتے. تو جلسے میں کوئی صاحب جلیبی منگائے، ٹرے میں رکھ کے بچوں کو دے دیے، بانٹو گیا تو بچے بانٹ. انہوں بولے دیکھو منگانے والے تو یہی صاحب ہیں، بہت بانٹے جلیبی کو تو فلاں صاحب کا اشتہار نہیں تھا، لیکن آپ فلاں صاحب کرنے آ کے جلیبی منگے تو انہوں نہیں دے سکتے، ایسے ہم کریں. اور انہوں دے دیے دوسرے بچوں کو، بانٹو گیا تو بچے ٹرے لے کے گھر میں ہوتا نہیں، جا کے منگواؤ گے، کرنے آنے کی ضرورت نہیں. ایسی بھونڈی ایسی ناقص مثال اللہ تعالیٰ کے لیے دیے. اور یہ بتا رہے ہیں کہ اے اللہ ہی اصل، مگر انہوں نے بزرگوں کو اختیارات دے دیے. فلاں بزرگ کرنے جا کے اولاد مانگ لو، فلاں بزرگ کرنے جا کے نوکری مانگ لو، فلاں بزرگ کرنے جا کے پاسپورٹ مانگ لو، فلاں بزرگ کرنے جا کے ہال ٹکٹ کا سیراکس کرا کے لگا دو، میرے کو پاس کرا دو. ہمارے شاگرد آئے ایس ایس سی کا ہال ٹکٹ کا سیراکس دے جا کے سنتوش نگر میں ایک درگاہ ہے، کر بھلے شاہ ولی نام رکھتے ہیں، بھلے کرتے رہتے ہیں. بچے بولتے ہیں ارے خود صاحب آپ کیا پڑھو پڑھو ورش میں لیا کہ درگاہ پہ ہال ٹکٹ لگا دیا پاس ہو جاتا ہوں. کوئی خبلا ڈال دینا، کوئی ناڑے مار دینا، کوئی کچھ عجیب عجیب تماشے. تو یہ سب تماشے جو ہوتے ہیں لوگوں نے خدا کو چھوڑ کر غیروں کو اپنا معبود اور غیروں کو ایسے پکارتے ہیں جیسے اللہ کو پکارتے ہیں. پکارنا جس کے اندر پکارنے کا ایک طریقہ ہے، یا فلاں یا غوث یا خواجہ یا فلاں بزرگ یا ولی یا کے ساتھ جو پکارتے ہیں، ایسا یوں ہی یا بول کے پکارنے میں کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اگر اس کے پیچھے عقیدہ یہ ہے کہ اس طرح پکارنے سے وہ ہماری بات سن کے ہمارا کام بنا دیتے، یہ عقیدہ اگر اس کے پیچھے ہے یہی شرک ہے. اور یہ عقیدہ لوگوں نے پیغمبروں کے ساتھ بھی بنایا، بزرگان دین کے ساتھ بنایا، اولیاء اللہ کے ساتھ بنایا، اور بعض صحابہ اور اہل بیت کے ساتھ بنا کر یہ سمجھتے ہیں کہ علی میرا کام بنا. بولو یا علی مشکل کشا، مشکلوں کو کھول دینے والے. کشا کا مطلب کھول دینا. بہت مشکل ہونی تھی بھائی، بچی کی شادی نہیں ہونی تھی، یا علی مشکل کشا، انہوں نے بچی کو بتا دیا، پسند آ گئی ہو گئی شادی. کتنا سب ایک صاحب بہت بڑا کمرہ بنا کے لانی، یا علی مشکل پوچھا، فریم کرا کے روم میں لگا، اب سب ٹھیک ہو جاتا میاں اب میں لگا، یا علی مشکل پوچھا لگا دے سب ٹھیک ہو جاتا. بولے ایسے مختلف قسم کے طریقے لوگ اپنا لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ علی کام بنا دیں گے، خواجہ بنا دیں گے، غوث بنا دیں گے. رسول اللہ کو بول رہے ہیں کہ یا رسول اللہ بلا لیجئے مدینے میں، میرا فلا کام بنا لیجئے، میری بات سن لیجئے، امت بہت پریشان ہے، آپ امت کی بیڑی بنا لیجئے. رسول اللہ کو اس سے خطاب کر، حضرت علی کو خطاب کرنا، شہداء کربلا کو خطاب کرنا. یہی نہیں، جس وقت جنگ ہو رہی تھی افغانستان اور
امریکہ کی تو بہت سے طالبان شہید ہوئے. ایک بھارت اطلاع یہ بھی آئی ہے جو طالبان شہید ہو گئے اور قندھار میں ان کی خبریں بنائی گئی تو وہاں بھی ملا گیا شہدا کی خبریں, لوگ جا کے مدد دے مانگ رہے ہیں. ایک آئی تھی ایک بات وہ زمانہ میں 20-25 سال کی, تو لوگوں کے اندر اللہ کا صحیح تصور ہی نہیں ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما قدر اللہ حق قدرہ, اللہ کی جیسی قدر کرنی چاہیے تھی لوگوں نے اس کی قدر کی تھی. اور اللہ کی قدر قرآن پڑھنے سے سمجھ, قرآن میں اللہ کا صحیح ذکر, اللہ کا صحیح تعارف, اللہ کی صحیح معرفت, معرفت پہچان. اللہ نے جو پہچان لیا انہیں بھٹکتا اس نے, اور جو اللہ کو نہیں پہچانا والے ہر ایک کے اندر خدا نہیں ڈھونڈنے کو ڈھونڈنے پھرتا ہے. یہاں تک کہ ہمارے آفس میں ایک اٹینڈر تھا, اس کو لیو اپلیکیشن لکھ کے دے دو تو بھگوان نے صاف بولی ہاتھ جوڑ کے ڈالیا تھا, خالی لیو اپلیکیشن لکھ کے دے دو بھگوان بولتا ہے. ارے بھائی کیسا بھگوان ہوتا ہوں بھائی, لیو اپلیکیشن کوئی بھی جاتا ہوں نہیں, بغیر اپلیکیشن کے بھی جائے تو لیو ہے پٹی کیسا بھی مل جاتی لیو, تو بھگوان تو نہیں ہے صاحب, تو بھگوان ٹائپرائٹر لائے اس کے اوپر بٹو لگائے لیمو لگائے مرچی لگائے اس کو پورا بھر, نئی گاڑی لے کے آئے اس کو گلاوا لگائے مرچیاں لگائے اور اس کے اوپر پوڑیاں لگائے اس کو بھگوان مان لی. ہر چیز بھگوان, ہر چیز خدا نہیں, خدا ایک ہے. جس نے ایک خدا کو نہیں مانا تو اس کو ہر ایک خدا نظر آتا ہے. اس لیے ایک خدا کو مانو. کلمہ جو ہم کو سکھایا گیا اس میں تمام معبودوں کا انکار ہے. پہلے لا الہ نہیں ہے کوئی معبود, کوئی نہیں ہے. چاند نہیں, سورج نہیں, زمین نہیں, آسمان نہیں, ستارے نہیں, سیارے نہیں, ہوائیں نہیں, بارش نہیں, بجلی نہیں, سانپ نہیں, بچھو نہیں, درخت نہیں, کھیت نہیں, زمین نہیں, بھومی نہیں, وطن بھی خدا نہیں, وطن کا پرچم بھی خدا نہیں. ہر ایک کا انکار ہے پہلے, پھر کون الا اللہ سوائے اللہ. ہر ایک کا انکار کرنا ہے, کوئی خدا نہیں ہو سکتا, اللہ ایک ہی ہے. اس لیے قرآن مجید میں ہر ہر جگہ اللہ کی بڑائی, اس کی کبریائی, اس کی تسبیح, اس کی خدائی کا تذکرہ, اس کے ایک ہونے کا, ایک ہونے کا, ایک ہونے کا ذکر. لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو خدا قرار دیا, خدا کا بیٹا قرار دیا, تو پورے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو عیسیٰ ابن مریم کا, وہ مریم کا بیٹا ہے, خدا کا نہیں. ہاں روح اللہ ہے, اللہ کے حکم سے اس کو پیدا کیا گیا. روح کا مطلب ہے حکم. پڑھ لیجیے آپ 15 میں سورہ بنی اسرائیل میں, یسألونک عن الروح, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں. روح کیا ہے, کیا ہے روح؟ یہ جان جو جسم میں ہے. مختلف لوگ مختلف ڈیفینیشن روح کے, جان کے, سول کے, آتما کے دیتے چلے جائیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا ڈیفینیشن دیا, یسألونک عن الروح, روح کے بارے میں اگر آپ سے لوگ پوچھتے ہیں, قل الروح من امر ربی, کہہ دیجئے کہ آپ کے رب کا حکم ہی اصل روح ہے. اللہ کا حکم ہو گیا جسم میں جان پڑ گئی, اللہ کا حکم ہو گیا جسم سے جان نکل گئی, بس اللہ کا. تو عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے پیدا ہوئے, بغیر باپ کے پیدا ہوئے, لوگوں کو تعجب ہوا کیسے ہو سکتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام کی مثال آدم علیہ السلام کیسی ہے. یا تو ماں ہے, آدم علیہ السلام کے تو نہ ماں ہے نہ باپ ہے, اللہ نے بنا دیا. حضرت حوا ہے, ان کے بھی ماں باپ نہیں ہے, شوہر کی پتنی سے ان کو پیدا کر دیا. اللہ جیسے چاہے جس کو پیدا کر دیتا ہے, وہ خلاق العلیم ہے, سب سے بہترین, سب سے بڑا پیدا کرنے والا ہے اور جاننے والا ہے. تو اللہ کے ساتھ ایسا کوئی تصور نہیں ہو سکتا جس کی وجہ سے اس کی ذات اور صفات میں کوئی شریک ہو جائے. یہ بات اللہ کو قطعاً گوارا نہیں. اب ہم لوگ بہت ساری باتوں میں فلاں کی شان میں گستاخی ہو گئی, اللہ کی شان میں گستاخی ہو گئی, نہیں سنے کبھی
حضور کی شان میں مستعفی بھی نہیں ہونا چاہیے، وہ مسئلہ ہے اپنی جگہ، بالکل صحیح ہے، ہم کو لڑنا چاہیے. کوئی بولے حضرت علی کی شان میں مستعفی ہوگی، کوئی بولے اہل بیت کی شان میں مستعفی ہوگی، اس کی شان میں، ارے رات دن خدا کی شان میں مستعفی ہو رہی، لوگوں کو احساس ہی نہیں. یہ جتنی بت پرستی ہے، ہم تو مذہبی رواداری کے گل گاتے رہتے ہیں ہمیشہ، مذہبی رواداری کی ایک حد ہے، لیکن یہ کیا مذہبی رواداری ہے کہ لوگ شرک کر رہے ہیں اور ہم جا کے ان کی حامیاں ملا رہے ہیں. کسی مورتی کو خدا بنا دیا، کسی خبر کو خدا بنا دیا، کسی کو بھگوان کہہ دیا، کسی کو ایشور کہہ دیا، یہ تو کھلا ہوا شرک ہے، اور شرک ہی اللہ کی شان میں سب سے بڑی مستحقی ہے. لوگوں کے اندر اس کا احساس نہیں ہے، اس لیے لوگ سمجھ رہے ہیں مستحقی مستحقی ہے، اتنی بڑی مستحقی ہے. ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ لوگوں نے شرک کیا، اس کے لیے بیٹا تجویز کیا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ زمین غصے میں آ کر پھٹ پڑنے کو ہے اور آسمان غصے میں آ کر گر پڑنے کو ہے، اس لیے کہ لوگوں نے خدا کے ساتھ شرک کیا اور اس کے لیے بیٹا تجویز کر دیا. شرک کا اثر زمین پہ ہوتا ہے، آسمان پہ ہوتا ہے، فضاؤں پہ ہوتا ہے، ہواؤں پہ ہوتا ہے، بجلیوں پہ ہوتا ہے، بادلوں پہ ہوتا ہے، پوری مخلوقات پر شرک کا اثر ہوتا ہے، اس لیے کہ سب کو اللہ نے بنایا اور لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنا معبود بنا لیا. اس لیے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو شرک کرتا ہے اس کی کوئی معافی نہیں. اس آیت میں اسی کا ذکر، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، بے شک اللہ تعالیٰ اس کو کبھی معاف نہیں کریں گے جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ، شرک کے علاوہ جو کوئی گناہ بڑے سے بڑا کیوں نہ ہو، اگر اللہ کی مرضی ہو تو معاف کر دے، ہر گناہ معاف ہو سکتا ہے، اس کی بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے، امکان ہے. زنا بہت بڑا گناہ ہے، اللہ چاہے تو معاف کر دے. سود خاری بہت بڑا گناہ ہے، اللہ چاہے تو معاف کر دے. نماز چھوڑ دیا، اللہ چاہے تو معاف کر دیں گے. اور جتنے بڑے بڑے گناہ، گناہ کبیرہ ہیں، اللہ سب کے معاف کر دیں گے اگر ان کی مرضی میں آئے. لیکن اللہ نے اپنے لیے خود ایک اصول یہ بنا لیا ہے کہ جو شرک کرے گا اللہ اس کو کبھی معاف نہیں کرے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اور اللہ اس کو چھوڑ کر سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے. ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا، جس کسی نے اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کیا اس نے گمراہی کے راستے پر بہت لمبا سفر کر لیا، بہت دور چلے گا گمراہی. ضلالا بعیدا، دور تک چلا گیا گمراہی کے اندر. یہ دونوں نبی کو نہیں الا اناسا، اب مشرکین میں شرک کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی تھا کہ انہوں نے عورتوں کو بھی اللہ کے ذات کے ساتھ شریک کر لیا تھا، عورتوں کی بھی دیوی کے دیویاں بھی بنائی انہوں نے، دیوتا کے ساتھ دیویاں بھی بنائی. اب ہمارے ملک میں بھی ہے، اب یہ چودہ دسہرے کا سیزن، اس میں دیویوں کی پوجا ہوتی ہے، بہت ساری دیویاں ہیں. پھر جب دیوالی آئے گی اس میں لکشمی کی پوجا، وہ دیوی لیڈیز ہیں، عورتوں کی پوجا کر، انہوں نے اللہ کے ساتھ عورتوں کو بھی شریک کیا، اللہ کو چھوڑ کر عورتوں کو پکارتے ہیں. فَإِن يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانًا مَرِيدًا، یہ جتنے شرک کرنے والے ہیں یہ دراصل سرکش شیطان کے چیلے ہیں، اگرچہ کہ یہ لوگ ڈائریکٹ خدا کو یعنی شیطان کو خدا نہیں کہتے، شیطان کو کوئی خدا نہیں بولتا، لیکن شرک کرنے کے جتنے راستے ہیں وہ سب شیطان نے انسان کو سجا دیے ہیں. تو اصل میں یہ لوگ شیطان کی تباہ کر رہے ہیں. لعنہ اللہ، اس پر اللہ کی لعنت ہے شیطان پر اور شیطان کے چیلوں پر اللہ کی لعنت ہے. وقال لا اتخذن من عبادی نصیبا مفروضا، اور شیطان کو اللہ کے پاس سے وعدہ کر کے آیا تھا کہ اے اللہ میں تیرے بندوں میں سے اپنا حصہ نکال لوں گا، یعنی ان کو بھٹکاؤں گا، ان کو سیدھے راستے پہ چلنے نہیں دوں گا، صراط مستقیم پہ چلنے نہیں دوں گا. اور پھر دوسری آیتوں میں بہت ساری اس کی تفصیلات ہیں کہ میں صراط مستقیم کے راستے میں بیٹھ جاؤں گا، سامنے سے بھٹکاؤں گا، دائیں سے، بائیں سے، پیچھے سے، اوپر سے، نیچے سے، ہر جہت سے اوپر سے بھٹکاؤں گا کہ صراط مستقیم پہ چل کے جنت میں جانے نہیں.
اور آدم علیہ السلام کو جنت سے نکل رہا ہے اسی شیطان، اس کے اوپر اللہ کی لعنت ہے. تو جو کوئی شرک کرتا ہے وہ شیطان کو اس کا حصہ دے رہا ہے. وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَأَمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ. یہ جتنے الفاظ ہیں یہ سب مبالغے کے سب سے اونچے سے ہیں، مبالغے کے اونچے سے ہیں. مبالغے کا مطلب کوئی چیز کو بہت زیادہ ہائیسٹ ڈگری کے اندر ایکسپلین کرنے کو مبالغہ کہتے ہیں. جیسے کوئی اچھا ہے تو گڈ بولیں گے، اور اچھا ہے تو بیٹر بولیں گے، سب سے اچھا ہے تو بیسٹ بولیں گے، اور اس کے اندر غلو کرنا ہے اور مبالغہ کرنا ہے تو بیسٹ آف دی بیسٹ، بیسٹ آف دی بیسٹ بولنے چاہیے. بیسٹ بولے تو دل نہیں بھرا، اور بیسٹ بولیں گے. تو یہ اسی طریقے سے ہے. لَأَتَّخِذَنَّ مِنْ عِبَادِكَ نَصِيبًا مَفْرُوضًا. شیطان نے کہا کہ ضرور بضرور میں تیرے بندوں میں سے اپنا حصہ لے لوں گا، اور کس طرح سے لوں گا؟ وَلَأُضِلَّنَّهُمْ ان کو پھٹکاؤں گا، وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ ان کو ضرور بضرور جھوٹی امیدیں دلاؤں گا، وَلَآمُرَنَّهُمْ ان کو سکھلاؤں گا، فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ کہ وہ جانوروں کو کاٹیں ان کے کانوں سے، یعنی جانوروں کو کاٹ کر دیوی دیوتاؤں کے نام پر چھوڑنے کی میں ان کو راہ بتاؤں گا. فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ، اور اللہ کی بنائی ہوئی صورتوں میں تغیر و تبدل کرنے کا حکم دوں گا. یہ بات جو کان کاٹ کے جانوروں کو چھوڑنے کا ذکر آیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ مکے کے مشرکین میں ایک رسم تھی کہ کوئی اونٹنی اگر 5-10 بچے جن دیتی، کہ کسی اونٹ سے 5-10 بچے ہو جاتے، وہ اونٹ اس کے جننے کا سبب بنتا، تو یہ اونٹنی اور اونٹ کو کان کاٹ کے دیوی دیوتاؤں کے نام پہ چھوڑ دیتی. اور ان جانوروں سے کوئی کام نہیں لیتے، اس کو کام میں لگانا، اس کو کاٹ کے کھانا سب حرام، سب حالانکہ اللہ نے حکم نہیں کیا. اب اس کے بنیاد پر ہمارے پاس بھی بعض جگہ لوگوں کی رواج ہے کہ بزرگوں کے نام پہ جانوروں کو چھوڑ دیتے. اب جو گایا چھوڑ رہے، یہ گایا دیوی دیوتاؤں کے نام پہ نہیں چھوڑ رہے، اس کو ہی ماتا بنا لیا، اب چھوڑ دیا. اب اس کے اوپر کتنا ہنگامہ چل رہا ہے بھارت میں، آپ دیکھ رہے ہیں، ایک طرف مسلمانوں کو ڈرا رہے ہیں اور دوسری طرف جو ہے گاؤ شالا میں چوری چوری جا گایا کو بیچ رہے ہیں، یا چارہ ڈالتے ڈالتے بیزار ہو جائیں گائے مرد بھی نہیں بچے، جی نہیں بس وہ کب تک کھلیں گے، اس کو کووڈ کا خرچہ ہے، گورنمنٹ سے چارے کا پیسہ لے رہی ہیں اور اندر گائے کو بھوکا مار کر پا جائے. ابھی چند دن پہلے سیلاب آیا تو سینکڑوں گائے کو سیلاب میں باہر دیے گئے. جانوروں کے ساتھ یہ جو منسوخ کی ہے اس کا تو لوگ بھوکوں کے ساتھ کرتے تھے، یا گائے کے ساتھ، یا بھوکڑوں کے ساتھ. اب تو نہیں نظر آ رہا، مگر ہمارے بچپن میں دیکھتے تھے بہت سارے بھوکڑوں کو، سید صاحب کا بھوکڑ بول کے سمجھتے تھے، اس کو پکڑ نہیں سکتے تھے، اس کو ذبح نہیں کر سکتے، کھا نہیں سکتے تھے، اور اس سے کوئی کام نہیں ہوتا، وہ آوارا ادھر ادھر وہ مار کے پھرتا. یہ سب کام جو ہے کس کے سب سلجھائے ہوئے ہیں؟ شیطان سلجھاتا ہے. شیطان نے اللہ سے وعدہ کیا ہے، وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا. اللہ کو چھوڑ کر جو کوئی شیطان کی اتباع کرتا ہے، شیطان کو اپنا ولی اور دوست بنا لیتا ہے، تو بہت بڑے کھلے ہوئے خسارے میں جا پڑتا ہے. یعیدہم ویمنیہم، شیطان ان کو وعدہ کرتا ہے، جھوٹی امیدیں دلاتا ہے. وما یعیدہم الشیطان الا غرورا، شیطان کی امیدیں دلانا یہ بہت بڑا دھوکا ہے، سری نقصان ہے، فریب ہے. اولئک مأواہم جہنم، جہنم میں جائیں گے یہ سب لوگ. شیطان تو جائے گا ہی جائے گا، اس کی بات ماننے والے کے سب جہنم میں جائیں گے. وَلَا يَجِدُونَ عَنْهَا مَحِيصًا، پھر جہنم میں سے نکل کے بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں.
جیل میں سے لوگ نکل کے بھاگ جاتے ہیں، کبھی کبھی چوراہ چھوڑ جاتے ہیں، سرنگ بجتے ہیں، آپ دیکھیں ہمیشہ ہر تھوڑے دن کو کچھ نہ کچھ جیسے واقعات پیش آتے کہ جیل سے کچھ عجیب بھاگ گئے، لیکن جہنم میں جو جائے گا اس کو بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں۔ لیکن جو ایمان لائے، نیک عمل کیے، والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیها ابدا۔ ایمان لائے اور نیک عمل انہوں نے اختیار، ایمان کے ساتھ نیک عمل ضروری ہے۔ ایمان لائے، عمل نیک نہیں کر رہے تو اس کا بھی کوئی ایمان کا بھی بھروسہ نہیں، ایمان بھی لانا نیک عمل بھی۔ جہاں جہاں ایمان کا تذکرہ ہے وہاں عملوا الصالحات کا تذکرہ بھی، مسلمان بھی ہونا نیک بھی ہونا۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیها ابدا، ان کو اللہ تعالیٰ اسی جنتوں میں داخل کریں گے جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ وعد اللہ حقا، یہ اللہ تعالیٰ کا سچا وعدہ ہے۔ ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ کے وعدے سے بڑھ کر سچا وعدہ کس کا ہو سکتا ہے؟ یہ بالکل باتیں اور صاف صاف باتیں ہیں کہ شیطان کی پیروی کرنا کسی بھی معاملے میں وہ گناہ ہے، اور وہ شیطان کا راستہ سیدھے راستے سے ہٹا کر گمراہی کے راستے پر لے جاتا ہے، جس کے نتیجے میں آدمی جہنم کے حوالے ہوگا۔ اور ایمان اور عمل صالح والا راستہ صراط مستقیم ہے، اس پر قائم رہ کر جو لوگ اپنی زندگی گزارتے ہیں ان کے لیے جنتیں ہیں جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ اللہ کا سچا اور پکا وعدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اور صالح بنائے، شیطان کی پیروی کرنے سے ہم سب کی حفاظت کرے، اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے سیدھے راستے پر ہم کو چلائے، شرک جیسی بری چیز سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.